مکے کے دنوں میں نا ایک عورت کا خاوند انتقال کر جاتا ہے تو اس کی بیوہ کو گھر سے دھکا دیا گیا, یتیم بچہ تھا وہ بھی ساتھ نکال دیا. جب دیکھا نا بچے نے ماں کے بدن کے اوپر لباس بھی پھٹا ہے تو کہا اماں اگر تو کہے تو چچاؤں کے گھر سے تیرے لیے لباس تو مانگ لاؤں. کہا بیٹا جنہوں نے گھر نہیں رکھا وہ لباس کیسے دیں گے. کہا اماں تو کہہ تو سکھا جا. گیا دروازے کو دستک تھی, آواز آئی من دکل باب, کون ہے دروازے پہ؟ کہا تمہارا بھتیجا ہوں, اپنی ماں کے لیے لباس لینے آیا ہوں. جلدی سے دھکا دے کے باہر پھینک دیا, اندر نہ آنا تیری نحوست سے میرے بچے بھی یتیم نہ ہو جائے. وہ شکستہ دل وہاں سے لے کے جب نکلا ایک صحابی ملے, کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہا چچاؤں نے دھکا دیا ہے, ماں کا بدن برہنا ہے. کہا لباس لینے گیا تھا. کہا بیٹا اگر تو کہے تو آ میں تجھے ایسا در نہ بتاؤں, اپنا ہو یا بیگانا وہاں سے خالی نہیں لوٹ کے آتا. کہا کون؟ کہا جسے زمانہ پیار سے محمد کہتا ہے. اپنی ماں کے پاس گیا, کہا ماں اگر تو کہے تو اس سونے محمد سے کچھ مانگ لاؤں. اللہ اکبر. ماں نے کہا بیٹا نہ, اس کے پاس نہ جانا, سنا ہے وہ اپنے قریب آنے والوں کا دھرم چھین لیتا ہے. ہم اجداد کے دین پر ہیں, ہم نہیں چھوڑنا چاہتے. کہا ماں اسے کہوں گا تیرا دین قبول نہیں کرتا, دے گا کپڑا تو ٹھیک, نہیں تو آ جاؤں گا. ماں نے کہا جا. وہ بچہ جب آگے بڑھا, سینے حرم میں میرے حضور جلوہ فراز تھے, چند صحابہ کے جلوب میں دور کھڑا ہو کے کہتا ہے تم میں جو محمد ہے, میں سوال کرنا چاہتا ہوں, میری ماں کا بدن پہ جو کپڑا ہے وہ پھٹا ہے, چادر چاہیے. لیکن یاد رکھو کپڑا دینے کے کا مطلب یہ نہیں کہ تم میرا دین چھین لو, پہلے سن لو میں دین قبول نہیں کرتا. میرے حضور کی آنکھیں برس پڑی, جلدی سے اپنی کملی اتار کے کہا بیٹا لے جاؤ, نہ دین قبول کرنا. بیٹے نے چادر پکڑی, بھاگا گیا, ماں کے بدن پہ دی اور یوں سر جھکا کے بیٹھ گیا. اماں بولی بیٹا خیر تو ہے؟ کہا خیر ہے. بیٹا نہیں نہیں, کیا اس نے کوئی بات کی ہے تیرے ساتھ؟ کہا اماں نہیں. کہا تیرا بوجھل لہجہ میرے سے دیکھا نہیں جاتا, مجھے بتا ماجرا کیا ہے. کہا اماں کچھ نہیں کہا. کہا بتا, تیرا یہ جھکا ہوا سر میرے دماغ میں کئی سوال پیدا کرتا ہے. کہا اماں بتاؤں گا, شاید تو نہ سمجھ پائے. بیٹا تو بتا تو صحیح. کہا اماں سوچ رہا ہوں ان چچاؤں کے دین کو کیا کریں گے جنہوں نے دھکا دے دیا. اسے میں کہہ تو آیا ہوں تیرا دین قبول نہیں کرتا, من بار بار کھچتا ہے, ارے چل سونے محمد کا دین قبول کر, اگر تو کہے تو آ محمد کا کلمہ نہ پڑھائیں. اور صاحب یہ دین ہے, یہ ہے ملاد.